دعوت دین کی یہ جو توہین ہے، دعوت دین کی یہ جو توہین ہے، معاملہ حد سے زیادہ ہی سنگین ہے، دعوت دین کی یہ جو توہین ہے، معاملہ حد سے زیادہ ہی سنگین ہے، قوم مسلم بہت آج غمگین ہے، قوم مسلم بہت آج غمگین ہے، معاملہ حد سے زیادہ ہی سنگین ہے، دعوت دین کی یہ جو توہین ہے، معاملہ حد سے زیادہ ہی سنگین ہے، عقل ماری گئی ابن سلمان کی، پیروی کر رہا ہے وہ شیطان کی، عقل ماری گئی ابن سلمان کی، پیروی کر رہا ہے وہ شیطان کی، چاپلوں سے یہودی وہ فتین ہے، چاپلوں سے یہودی وہ فتین ہے، معاملہ حد سے زیادہ ہی سنگین ہے، دعوت دین کی یہ جو توہین ہے، معاملہ حد سے زیادہ ہی سنگین ہے، قاری نبوی کے دائی کا دشمن ہے وہ، گندگی کا مخزن ہے وہ، قاری نبوی کے دائی کا دشمن ہے وہ، گندگی و غلاظت کا مخزن ہے وہ، نسل انگریز ہے اور لا دین ہے، معاملہ حد سے زیادہ ہی سنگین ہے، دعوت دین کی یہ جو توہین